بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اس چھوٹی سی ویڈیو میں دو چیزیں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، خارش کے لیے، الرجی کے لیے۔ دونوں چیزیں بیک وقت استعمال کریں، انشاءاللہ خارش کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا۔ ایک چیز ہے کھانے کے لیے، دوسری چیز اوپر لگانے کے لیے ہے۔ دونوں چیزیں ایک ہی دفعہ استعمال کریں، انشاءاللہ جڑ سے خارش ختم ہو جائے گی۔ تو آپ نے تھوڑا سا سرکہ لے لینا ہے، دو چمچ سرکہ، اس میں آپ تھوڑی سی پھٹکڑی ایک چمچ باریک پیس کر اس میں مکس کریں، اچھی طرح مکس کریں۔ تو انشاءاللہ یہ ایسا نسخہ ہے سرکہ اور پھٹکڑی کا، جڑ سے خارش کو ختم کر دے گا، پوری باڈی سے، جسم سے، بدن سے خارش انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ دوسرا چیز ہے، وہ بھی ساتھ ہی استعمال کریں تو انشاءاللہ ایک دفعہ استعمال کرنے سے ہی آپ دیکھیں گے خارش کا مکمل طور پہ خاتمہ۔ تو آپ نے ساگ، باتھو کا ساگ جب ابالتے ہیں گھر میں، دیہی علاقوں میں، دیہاتوں میں، تو اس کا پانی جو ہے وہ آپ نے لینا ہے آدھا کپ پانی، باتھو کے ساگ، ابلے ہوئے ساگ کا وہ پانی، اس میں آپ نے آدھا چمچ میٹھا سوڈا، دونوں چیزیں یہ اچھی طرح مکس کریں۔ آدھا کپ باتھو کا ساگ اور میٹھا سوڈا آدھا چمچ مکس کر کے یہ پی لیں، انشاءاللہ خون سے الرجی، خارش کے سارے جراثیم انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے، خون صاف ہو جائے گا۔ اور دوسرا نسخہ بھی لگائیں، انشاءاللہ خارش جڑ سے ختم ہو جائے گی۔